الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني، فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعيقا، فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. آج کی تراویح میں الحمدللہ ہم نے نواں جز سنا ہے، آٹھویں تراویح تھی اور نواں پارہ تھا. نویں جز میں سورۃ الاعراف کا اکثر حصہ اور پھر سورۃ الانفال کا نصف حصہ، ان دو سورتوں پر نواں جز مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا ہے وہ سورۃ الاعراف کی آیت ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ بلایا گیا ہے. کس لیے بلایا گیا ہے؟ توریت دینے کے لیے، قانون شریعت ادا کرنے کے لیے، آسمانی کتاب دینے کے لیے. قوم بنو اسرائیل کا جو صحیفہ ہدایت تھا تورات، وہ دینے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ بلایا گیا ہے. اب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے جدا ہو کر 40 دنوں کے لیے طور پہ جاتے ہیں، جہاں جا کر وہ اللہ رب العزت کی عبادت، بندگی، ذکر اور مناجات میں مشغول رہتے ہیں. اور پھر اس کوہ طور پر انہیں یہ اعزاز ملتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے کتاب دینے سے پہلے اللہ رب العالمین سے ہم کلام ہونے اور گفتگو کرنے کا شرف حاصل ہوتا ہے، اور یہ گفتگو فرشتے کے واسطے کے بغیر، جبریل امین کے واسطے کے بغیر. اللہ جب بھی اپنے پیغمبروں سے بات کرتا ہے تو جبریل امین کے واسطے سے بات کرتا ہے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آج یہ اعزاز ملا کوہ طور پر کہ جبریل امین کا واسطہ یہاں نہ تھا، اللہ رب العالمین سے وہ ڈائریکٹ ہم کلام ہوئے. اسی لیے موسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے کلیم اللہ، موسیٰ علیہ السلام کا ٹائٹل ہے کلیم اللہ، وہ ہستی، وہ شخصیت جن سے اللہ رب العزت نے بنا فرشتے کے واسطے کے ڈائریکٹ بات کی ہے اور گفتگو کی ہے. قرآن مجید کہتا ہے کہ ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا وکلمہ ربہ، جب موسیٰ ہماری ملاقات کے لیے طور پہ آئے وقت مقرر پر، وکلمہ ربہ، اور موسیٰ سے ان کے رب نے بات کی، گفتگو کی، اللہ رب العزت سے بات کرتے ہوئے، گفتگو کرتے ہوئے جو لذت مل رہی تھی موسیٰ علیہ السلام کو، اللہ سے ہم کلام ہونے میں جو مزہ مل رہا تھا موسیٰ علیہ السلام کو، اس لذت نے موسیٰ علیہ السلام کے اندر ایک اور لذت کا احساس پیدا کیا. موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا اللہ سے ہم کلام ہوتے ہوئے اتنی لذت مل رہی ہے، لذت بندگی کا ایسا احساس ہو رہا ہے کہ جس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. تو موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ایک ارمان پیدا ہوا، اللہ سے بات کرنے میں جب اتنا مزہ ہے تو اللہ کو دیکھنے میں کتنا مزہ ہوگا، اللہ کا دیدار کرنے میں کتنی لذت ہوگی. تو اللہ سے کلام کرتے کرتے وہ جب یہ احساس ان کے دل میں پیدا ہوا تو انہوں نے اللہ سے یہ درخواست کر دی، کہا ربی ارینی انظر الیک، پروردگارا آج آپ نے، آپ سے بنا فرشتے کے واسطے کے ہم کلام ہونے کا شرف دیا ہے، ایک اور اعزاز بھی عطا کر دیجئے، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں.
اپنا نظارہ کرا دیجیے. ربی ارینی انظر الیک، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا قال لن ترانی، موسیٰ اس دنیا میں تم مجھے نہیں دیکھ سکتے ہو، ان آنکھوں میں وہ سکت نہیں، وہ تاب نہیں کہ وہ اللہ کی تجلی کو برداشت کر سکے. اس لیے کہ اللہ کے بارے میں فرمایا گیا حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه من تها إليه بصره. اللہ کے آگے حجاب جو ہے وہ نور کا ہے، نور کا ہے. اگر اللہ وہ حجاب ہٹا دے تو یہ ساری کائنات جل کر خاکستر ہو جائے گی، اللہ کی تجلی کو برداشت کرنے کی سکت نہیں اس کائنات میں. اس لیے اللہ نے کہا موسیٰ تم مجھے دیکھنا چاہتے ہو لیکن لن ترانی، اس دنیا میں نہیں دیکھ سکتے. ولیکن انظر الی الجبل فإن استقر مكانه فسوف ترانی. اللہ نے انہیں دکھانا چاہا کہ اللہ کی تجلی کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. کہا کہ موسیٰ اس پہاڑ کو دیکھو، میں اس پہ تجلی کرتا ہوں، اگر یہ پہاڑ میری تجلی کو برداشت کر لے تو پھر دیکھتے ہیں. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. اللہ نے پہاڑ پہ ہلکی سی تجلی کیا فرمائی کہ پہاڑ اللہ کی تجلی کی تاب نہ لا سکا اور سارا کا سارا پہاڑ طور جل اٹھا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے. وخر موسیٰ صائقا فلما افاق قال سبحانك تبت الیک وانا اول المؤمنین. جب ہوش میں آئے موسیٰ علیہ السلام، پہاڑ کو جلا ہوا دیکھا تو فوراً کا اے اللہ میں تیری جناب میں توبہ کرتا ہوں کہ میں نے ایک ایسی چیز کا مطالبہ کیا جو اس دنیا میں ممکن نہ تھی. وانا اول المؤمنین، اور میں تجھ پر سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں سے ہوں پروردگار. اللہ کا دیدار، اللہ رب العزت کی رویت اس دنیا میں کسی کے لیے ممکن نہیں. حدیثوں میں عذاب قبر اور نعیم قبر کے سلسلے میں جو حدیثیں آئی ہیں اس میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب مومن کہتا ہے کہ ربی اللہ، کہ میرا رب اللہ ہے، فرشتے کے اس سوال کے جواب میں مر ربک، تیرا رب کون ہے؟ مومن کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے. تو ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک سوال یہ بھی ہوگا وَهَلْ رَأَيْتَ اللَّهِ، تو نے اللہ کو دیکھا ہے؟ تو مومن کہے گا وَمَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ أَنْ يَرَى اللَّهِ، اس کائنات میں رہ کر کوئی اللہ کو دیکھے، اس دنیا میں رہ کر کوئی اللہ کو دیکھے، یہ کسی کے بس میں نہیں، یہ کسی کے استطاعت میں نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات آپ تشریف لے گئے، ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی گئی اور وہاں سدرۃ المنتہی جو درخت تھا جبریل امین نے وہاں تک آپ کا ساتھ نبھایا اور سدرۃ المنتہی پہ رک گئے جبریل امین اور کہا کہ ہمیں تو بس یہیں تک اجازت ہے، اس سے آگے بڑھنے کی ہمیں اجازت نہیں، آگے بس آپ کو اجازت ہے سر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور وہاں آپ بھی اللہ سے فرشتے کے واسطے کے بغیر آپ بھی اللہ رب العزت سے ہم کلام ہوئے. یہ جو شب معراج اللہ سے ہم کلام ہونے کی اور اللہ سے قریب ہونے کی جو سعادت آپ کو حاصل ہوئی، تو مشہور تابعی حضرت مسروق نے ایک مرتبہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا کہ مائی، کیا معراج کی رات پیارے نبی نے اللہ کو دیکھا تھا؟ حضرت مسروق نے حضرت عائشہ سے پوچھا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے کہا لقد قف شعری مما قلت
مصروف کیسا سوال تم کرے ہو، تمہارے سوال کو سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اللہ کا دیدار کہاں سے ممکن تھا؟ پیارے نبی سے خود پوچھا گیا کہ کیا معراج کی رات جب جبریل امین کا واسطہ بھی نہ تھا اور آپ اللہ سے ہم کلام ہوئے، تو کیا اللہ کا دیدار آپ کو نصیب ہوا تھا؟ تو آپ نے کہا نور انا ارا، وہاں نور ہی نور تھا، کہاں سے میں دیکھ پاتا، میں اللہ کو دیکھا نہیں۔ اللہ سے ہم کلام ہوئے ضرور آپ فرشتے کے واسطے کے بغیر، پر آپ نے اللہ کو دیکھا نہیں۔ تو اس دنیا میں ان آنکھوں سے اللہ کو بیداری کی حالت میں دیکھنا یہ کسی کے بس میں نہیں ہے۔ ہاں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیکھا ہے، خواب میں دیکھا ہے۔ ترمذی کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، جسے امام البانی نے صحیح قرار دیا ہے۔ پیارے نبی تہجد پڑھ رہے تھے، تہجد کی حالت میں بحالت نماز آپ کو نیند آئی، اونگ طاری ہو گئی، اور جب اونگ طاری ہوئی تو خواب کا سلسلہ شروع ہوا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ نبی کا خواب وحی ہے، نبی بستر پہ سو کر خواب دیکھے تو وحی ہے، یہ تو نماز کی حالت میں دیکھا جانے والا خواب، یہ تو بدرجہ والا وحی ہوگا۔ تو تہجد کی نماز میں آپ تھے اور اونگ طاری ہوئی، اور اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو خواب میں دیکھا۔ اب یہاں کیسا کا سوال پوچھنا نہیں، کیسا چہرہ، کیونکہ اللہ کی صفات کے سلسلے میں کیفیت کا سوال کرنا منع ہے۔ ترمذی کی وہ طویل حدیث ہے، اس خواب میں اللہ کو آپ دیکھتے ہیں، اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں، اللہ نے کئی سوالات کیے، آپ جوابات دیتے ہیں، پھر اللہ رب العزت آپ کو ایک دعا بھی اسی خواب میں سکھاتا ہے، اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین، اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب کل عمل یقربنی الی حبک۔ اے اللہ، میں تجھ سے اچھے کاموں کے کرنے کی توفیق مانگتا ہوں، برے کاموں سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں، اور اے اللہ میں تجھ سے غریبوں کی محبت مانگتا ہوں، میرے دل میں غریبوں مسکینوں کی محبت ڈال دے۔ وَأَسْأَلُكَ حُبَّكَ، تیری محبت مانگتا ہوں، تجھ سے محبت کرنے والے بندوں کی محبت مانگتا ہوں، اور ہر اس عمل کی محبت مانگتا ہوں جو عمل کے تجھ سے قریب کرنے والا ہو۔ اتنی پیاری دعا اس رات اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس خواب میں سکھائی۔ یہ دعا ہم میں ہر شخص کو یاد رہنا چاہیے۔ خواب کا دیدار الگ ہے، لیکن کھلی آنکھوں سے کسی نے اس دنیا میں اللہ کو دیکھا نہیں۔ لیکن اہل السنہ والجماعت کا یہ عقیدہ ہے، سلف صالحین صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا یہ عقیدہ ہے کہ قیامت کے دن، روز قیامت، اہل ایمان کو، اہل جنت کو اللہ کا دیدار نصیب ہونے والا ہے، اور یہ جنت الفردوس کی سب سے بڑی نعمت ہو۔ جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے، جنت کی نعمتوں میں مست ہوں گے، اللہ کہے گا اے میرے بندو، کسی چیز کی کمی ہے؟ کوئی چیز باقی ہے؟ بندے کہیں گے نہیں پروردگارا، ہر نعمت ملی ہوئی ہے، ہر خوشی ملی ہوئی ہے۔ اللہ کہے گا نہیں، ایک چیز باقی ہے۔ جنتی حیران ہوں گے، جہاں من چاہی نعمتیں مل رہی ہیں وہاں کون سی چیز آخر باقی ہے؟ تب اللہ رب العزت تجلی فرمائے گا اور سارے جنتی رب العزت کا دیدار کریں گے، ویسے ہی جیسے چودھویں رات کے چاند کو ہم دیکھا کرتے ہیں، اور انہیں اتنی لذت ملے گی کہ اللہ تعالیٰ کے دیدار کی اس لذت کے آگے جنت کی ہر نعمت انہیں پھیکی محسوس ہوگی۔
رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو ہماری فیملیوں کو یہ سعادت نصیب فرمائے کہ جنت الفردوس میں اس کے فضل و کرم سے ہم سب اس کا دیدار کر سکے۔ اسی لیے سلف صالحین رحمت اللہ علیہ اجمعین یہ دعا کرتے تھے، اللهم انا نسألك لذة النظر الى وجهك الكريم، ان کی دعا کا یہ حصہ تھا، اے اللہ تیرے چہرائے پرنور کو دیکھنے کی لذت ہم مانگتے ہیں، وہ لذت اس کی جستجو ہمارے دل میں ڈال دے، اس کی طلب ہمارے دل میں ڈال دے اور اس کی تڑپ ہمارے دل میں ڈال دے۔ یہ ہر مومن کے دل کی آرزو ہے، یہ ہر مومن کے دل کا ارمان ہے کہ مجھے اللہ کو دیکھنا ہے، پر یہ ارمان پورا ہوگا آخرت میں۔ اللہ یہ ارمان ہم سب کے دلوں میں جگائے بھی اور اللہ ہم سب کو اپنا دیدار کرائے بھی۔ اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔